وَلَقَدْ اور یقیناً استہزئ مذاق اڑایا گیا برسل ان رسولوں کا من قبل کا جو آپ سے پہلے گزرے ہیں۔ وَلَقَدْ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ، وہ رسول جو آپ سے پہلے گزرے ہیں ان کا بھی مذاق اڑایا گیا۔ فَأَمْلَيْتُ، پھر میں نے ڈھیل دی، مہلت دی، لِلَّذِينَ كَفَرُوا، کافروں کو میں نے ڈھیل دی، مہلت دی، ثم پھر اخذتهم، میں نے ان کو پکڑ لیا، ثم اخذتهم، پھر میں نے ان کو پکڑ لیا، فکیف، کیسا، کانا، تھا، عقاب، عذاب، پھر کیسا عذاب آیا ان پر، پھر کیسے ان کی پکڑ ہوئی۔ یہ تسلی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اگر آپ کے مخالفین ابھی وہ بچے ہوئے ہیں نا، تو یہی وہ اللہ کی مہلت کا ایک اصول چل رہا ہے، امہال، مہلت دینا، ڈھیل دینا۔ وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ، اور مذاق اڑایا گیا، بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ، ان رسولوں کا بھی جو آپ سے پہلے تھے۔ فَأَمْلَيْتُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا، سو میں نے کافروں کو، نہ ماننے والوں کو، منکروں کو میں نے ڈھیل دی، ثم اخذتهم، پھر میں نے ان کو پکڑ لیا، فَكَيْفَ كَانَ عِقَابِ، بس کیسا تھا پھر میرا پکڑنا، کیسا تھا پھر میرا عذاب۔ افمن، کیا وہ ذات، ہوا جو، قائم، قائم ہے، واقف ہے، پورا کنٹرول رکھے ہوئے ہے، علی، پر، کلی، ہر، نفس، شخص، علی کل نفس، ہر شخص پر، بما، اس پر جو، کسبت، اس نے کمایا۔ افمن هو قائم علی کل نفس بما کسبت، کیا وہ ذات جو ہر شخص کے اعمال پر اور ہر شخص کی کمائی پر پوری طرح واقف ہے، آگاہ ہے، کھڑی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات، اللہ تعالیٰ کی ذات۔ ہر شخص کیا کر رہا ہے، کیا کما رہا ہے، کیا اعمال کر رہا ہے، ہر شخص کے اعمال پر پوری طرح آگاہ، پوری طرح واقف۔ وَجَعَلُوا، اور ان لوگوں نے بنا لیے، للہ، اس اللہ کے، شرکا، اور معبود اور شریک، اور ان لوگوں نے اس اللہ کے شریک بنا لیے۔ قل، آپ ان سے پوچھئے، سموہم، ذرا ان کے نام لو، سموہم، ذرا ان کے نام لو، جن کو تم خدا کے ساتھ شریک بنا رہے ہو، لو نام ان کے۔ ام، کیا، تنبئونہ، تم بتانا چاہتے ہو اللہ کو، بما، جو، لا یعلم، اللہ نہیں جانتے، فی الارض، زمین میں، یا تم اللہ کو وہ بات بتانا چاہتے ہو جو اللہ نہیں جانتے زمین میں۔ اور یہ بات بارہا پہلے گزر چکی ہے، کوئی ایسی چیز ہو ہی نہیں سکتی جو اللہ کے علم میں نہ ہو، اور جو چیز اللہ کے علم میں نہیں ہے وہ ہے ہی نہیں ہے، اس کا وجود ہی نہیں ہے۔ تو عدم علم، عدم وجود کو مستلزم ہے یہاں پر۔ انسانوں کا معاملہ یہ ہے کہ عدم علم، عدم وجود کو مستلزم نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے اگر مجھے کسی چیز کا پتہ نہیں ہے نا، اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ چیز ہے ہی نہیں ہے۔ اگر مجھے کسی چیز کا، انسان کو اگر کسی چیز کا پتہ نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ چیز ہے ہی نہیں ہے، ممکن ہے وہ ہو، انسان کو نہ پتہ ہو۔ لیکن اللہ کی ذات کے ساتھ معاملہ یہ ہے کہ عدم علم، عدم وجود کو مستلزم ہے، یعنی جس چیز کا اللہ کو علم نہیں ہے مطلب وہ چیز ہے ہی نہیں ہے، اس کا وجود ہی نہیں ہے کہیں پر۔ وجود ہوتا تو اللہ کے علم میں ہوتا۔ تو تم اللہ کو وہ چیز بتانا چاہتے ہو جو اللہ نہیں جانتے زمین میں۔ ام، یا، بظاہر من القول، ظاہر من القول، ظاہر من القول، یہ وہ ہے، محاورہ ہے، محاورے کا ترجمہ محاورہ ہی ہوتا ہے، لفظی ترجمہ نہیں بنتا وہاں پر۔ بظاہر من القول،
یا پھر جو منہ میں آتا ہے بولتے جا رہے ہو، ام بظاہر من القول، یا پھر جو منہ میں آتا ہے بولتے جا رہے ہو. تم جو اللہ کے ساتھ، اللہ تو ایسا ہے نا، یہ پیچھے ساری صفات، اللہ تو ایسا ہے، لاؤ کوئی ایسا، کوئی ہے ایسا تو لاؤ. پھر کہو کہ ہاں یہ بھی اللہ کے ساتھ شریک ہے، ایک کائنات اللہ نے بنائی ہے، ایک اس نے بنائی ہے، پھر تو لاؤ. اور اگر ایسا کچھ بھی نہیں ہے تو پھر تم نے کہاں سے بنا لی یہ سب؟ بل، اصل بات یہ ہے، زینا، بھلے لگتے ہیں، للذین کفروا، کافروں کو، مکرہم، ان کے داؤ پیچ، ان کی چالیں. کافروں کو ان کے یہ داؤ پیچ اور ان کی چالیں اچھی لگتی ہیں. وصدوا عن السبیل، اور ان کو روک دیا گیا ہے سیدھے راستے سے، اور وہ سیدھے راستے سے روک دیے گئے ہیں. ومن، اور جسے، یضلل اللہ، اللہ گمراہ کر دیں، فما، تو پھر نہیں ہے، لہو، اسے، من ہاد، کوئی ہدایت دے سکنے والا. جس کو اللہ گمراہ کر دیں اسے پھر کوئی سیدھا راستہ دکھانے والا نہیں ہے. لہم، ایسے لوگوں کے لیے، عذاب، عذاب ہے، فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں. ایسے لوگوں کے لیے دنیا کی زندگی میں عذاب ہے. اور ولعذاب الآخرہ، اور جو آخرت کا عذاب ہے، اشق، تو بہت سخت ہے، مبالغہ کا صیغہ ہے. اشق، تو بہت، جس طرح ایک ہوتا ہے نا شدید، شدید، شدید کا مطلب ہوتا ہے سخت، اشد، بہت سخت. اسی طرح اشق، بہت سخت. وما لہم، اور نہیں ہوگا ان کے لیے، من اللہ، اللہ سے، من واق، کوئی بچا سکنے والا، اور انہیں کل قیامت کے دن اللہ سے بچا سکنے والا کوئی نہیں ہوگا. مثل، مثال، کیفیت، شان، الجنہ، جنت کی، التی، جس کا، وعد المتقون، متقیوں سے وعدہ کیا گیا ہے. وہ جنت جس کا متقین سے وعدہ کیا گیا ہے، اس کی تو حالت یا اس کی کیفیت یہ ہے کہ تجری، بہتی ہیں، من تحتہا، ان کے نیچے سے، الانہار، نہریں، ان کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں. اکلھا دائم، ان کے جو کھانے ہوں گے نا، پھل ان کے، وہ دائمی ہوں گے. وظلھا، اور وہاں کے جو سائے ہوں گے وہ بھی دائمی ہوں گے، ان کے پھل دائمی ہوں گے. اب تو تھوڑا سا حالات کے بدلنے سے چیزیں سال کے اکثر حصوں میں دستیاب ہو جاتی ہیں. اب کہیں آ کر سال کے اکثر حصوں میں چیزیں دستیاب رہتی ہیں، پھر بھی بہت سی چیزیں ہیں اب بھی کہ وہ اتنا عام نہیں ملتی. مثال کے طور پر آج کل آپ کو آم نہیں ملے گا، کہیں کسی نے اسٹور کیا ہوا تھا تو شاید اس کے پاس کہیں پڑا. اسٹرابری نہیں ملے گی آپ کو آج کل، آپ کو خربوزہ نہیں ملے گا آج کل، آپ کو تربوز نہیں ملے گا آج کل، بھائی اس کا موسم نہیں ہے. جنت میں ایسا نہیں ہے، جنت میں ایسا نہیں ہوگا کہ آپ کو یہ چیز فلاں ٹائم پہ نہیں ملے گی. دائم، اکلھا دائم، ہر چیز ہر وقت میسر، دستیاب. اکلھا دائم، ان کے جو پھل ہوں گے، میوجات ہوں گے، دائمی. وظلھا، اور ان کے جو سائے ہوں گے وہ بھی دائمی. تلک عقبا، یہ انجام ہوگا، الذین، ان لوگوں کا، اتقوا، جنہوں نے اللہ کی نافرمانی سے اپنے آپ کو بچایا، جو پرہیزگار تھے، جنہوں نے اللہ کی نافرمانی سے اپنے آپ کو بچایا، یہ ان کا انجام ہے. وعقب الکافرین، اور کافروں کا انجام، النار، جہنم کی آگ. وعقب الکافرین النار، اور کافروں کا جو انجام وہ تو جہنم کی آگ ہے. اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے. والذین، اور وہ لوگ، آتیناہم، جن کو ہم نے دی، الکتاب، کتاب، اور جن کو ہم نے کتاب دی، یفرحون، وہ تو خوش ہوتے ہیں، بما، اس پر، انزلہ، جو نازل کیا گیا، الیک، آپ کی طرف. جن کو ہم نے کتاب دی وہ تو آپ کی طرف نازل ہونے والے قرآن کو دیکھ کر خوش ہوتے ہیں. یہ حقیقت پسند لوگ تھے، اعتدال پسند لوگ تھے، ہدایت قبول کرنے والے لوگ تھے. یہود میں سے بھی ایسے لوگ تھے،
نصارہ میں تو بہت زیادہ تھے ایسے لوگ کہ جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت سے خوش ہوئے، قرآن سے خوش ہوئے کہ ہمیں جہاں عیسیٰ علیہ السلام کی نبوت پر ایمان لانے کا موقع ملا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت پر بھی ایمان لانے کا موقع ملا۔ ہمیں جہاں تورات اور انجیل ملی، ہمیں قرآن بھی ملا، وہ تو خوش تھے اس پر۔ لیکن وَمِنَ الْأَحْزَابِ، لیکن ان سب گروہوں میں سے من ينکر بعضہ، کچھ ایسے بھی ہیں جو منکر ہیں، ایسے بھی ہیں جو نہیں مان رہے لیکن ماننے والے بھی ہیں۔ قل، آپ فرمائیے، انما امرت، مجھے یہ حکم دیا گیا ہے، ان اعبد اللہ، کہ میں صرف اللہ کی بندگی کروں، ولا اشرک بھی، اور میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤں۔ یہ مجھے حکم دیا گیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، الیہ، اسی اللہ کی طرف، ادعو، میں بلاتا ہوں، میں اسی اللہ کی طرف بلاتا ہوں، وَإِلَيْهِ، اور اسی کی طرف مآب، میں رجوع کرتا ہوں۔ یعنی مجھے جب بھی کوئی مسئلہ درپیش ہوتا ہے، مجھے جب بھی جو کوئی مشکل پیش ہوتی ہے، تم بھاگتے ہو کہاں؟ لات کے سامنے، عزا کے سامنے، منات کے سامنے، وہاں ماتھے ٹیکتے ہو، ان کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہو، ان کے آگے پھل اور اناج اور پیسے پھینکتے ہو، ہاں۔ لیکن مجھے کیا حکم دیا گیا ہے؟ مجھے حکم یہ دیا گیا ہے، جب بھی کوئی مسئلہ پیش آئے، اللہ کے سامنے جانا ہے، اس کے سامنے دست سوال دراز کرنا ہے، اس کے سامنے سجدہ ریز ہونا ہے، اس کے سامنے پیشانی ٹیکنی ہے، اس سے سوال کرنا۔ وَإِلَيْهِ مَآب، میں اسی کی طرف متوجہ ہوتا ہوں، یہ ہے متوجہ ہونا۔ مجھے جب معاملہ ہوتا ہے، مجھے جب ضرورت ہوتی ہے، میں نے جب پیشانی ٹیکنی ہوتی ہے، صرف ایک اللہ ہے۔ وَكَذَلِكَ، اور اس طرح، أَنزَلْنَاهُ، ہم نے نازل کیا، حکمًا عربیہ، یہ عربی فرمان، یہ عربی فرمان ہم نے نازل کیا۔ وَلَئِن، اور اگر، یقیناً اگر، اتبعت، آپ نے اتباع کی، آپ پیچھے چلے۔ اب یہاں اتبعت حضور علیہ الصلوۃ والسلام بھی مراد ہیں اور ہر مسلمان مراد ہے، میں بھی مراد ہوں، آپ بھی مراد ہیں۔ اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، اگر آپ پیچھے چلے، آپ نے اتباع کی، اہواءہم، ان کفار کی خواہشات کی، بعدما، اس کے بعد جب کہ، جاءک، آپ کے پاس آ چکا، من العلم، اللہ کی طرف سے علم، اللہ کی طرف سے علم آ چکا، اس کے بعد اگر آپ ان کے پیچھے چلے، ان کی خواہشات کے پیچھے، ان کی مرضیوں کے پیچھے چلے، ما لکا، تو نہیں ہوگا آپ کے لیے، من اللہ، اللہ کی طرف سے، من ولی، کوئی مددگار، ولا واق، اور نہ ہی کوئی اللہ سے آپ کو پھر بچا سکنے والا ہو۔ اور یا پھر ہم میں سے ہر شخص مخاطب ہے، اے مخاطب، اگر تم قرآن کے آنے کے بعد اور دین اسلام کے آنے کے بعد کفار کی خواہشات کے پیچھے چلے، تو یاد رکھنا کل قیامت کے دن نہ کوئی مدد کرنے والا ہوگا، نہ کوئی بچانے والا ہوگا۔ وَلَقَدْ، اور یقیناً، ارسلنا، ہم نے بھیجے۔ اب یہاں پر نا کچھ سوالات کے جوابات اللہ دے رہے ہیں، کفار کے اعتراضات، ان کے جوابات وہ چلیں گے یہاں پر۔ وَلَقَدْ، اور یقیناً، ارسلنا، ہم نے بھیجے، رسولاً، رسول، من قبل کا، آپ سے پہلے، ہم نے آپ سے پہلے رسول بھیجے، وجعلنا، اور دیے ہم نے، لہم، ان کو، ازواجن، بیویاں، وذریہ، اور اولادیں بھی، ہم نے ان کو اولادیں بھی دی، ہم نے ان کو بیویاں بھی دی۔ مطلب کیا ہے؟ وہ کہتے تھے اللہ اگر نبی ہے، رسول ہے، تو اسے ان چیزوں سے کیا لینا دینا؟ وہی تم شادیاں کر رہے ہو، بچے پیدا کر رہے ہو، تو نبی کا کیا لینا دینا بیویوں سے اور شادیوں سے اور دنیا کی چیزوں سے؟ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ کوئی حضور پہلے نبی تو نہیں ہے، تو آپ سے پہلے جتنے نبی آئے دیکھو، شادیاں ہوئی، بیویاں تھیں، بچے تھے، اولادیں تھیں، سب کی تھیں، تو ان کی بھی ہے۔ کیونکہ بشری تقاضے جو ہے وہ پورے کے پورے نبی کے اندر رکھے ہوتے ہیں، بشری تقاضے پورے رکھے ہوتے ہیں۔ نبی اس اعتبار سے کہ اس کے اندر بشری تقاضے ہیں، وہ عام انسانوں کی طرح ہوتا ہے، اسے بھوک لگے گی،
اسے پیاس لگے گی، اسے نیند آئے گی، اسے تھکاوٹ آئے گی، وہ بیمار ہوگا، اس کے اوپر دشمن کے حملے ہوں گے، وہ دشمن کے حملوں میں زخمی بھی ہوگا، وہ شہید بھی ہوگا، تمام تر تقاضے، اسے گرمی بھی لگے گی، اسے سردی بھی لگے گی، یہ سب ہوگا، اس میں بیماریاں آئیں گی۔ تو اس اعتبار سے نبی جو ہے اس کے اندر تمام بشری تقاضے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نبی کو ان بشری تقاضوں کے پورا کرنے کا حکم دیتے۔ شادی کرو بھائی، نبی کو حکم ہوتا ہے شادیاں کرو، اور نبی کو حکم ہوتا ہے کھاؤ پیو، نبی کو حکم ہوتا ہے آرام کرو، اور نبی کو حکم ہوتا ہے کہ اللہ کی عبادت کرو، بندگی کرو، سب۔ تو بشری تقاضوں کے اعتبار سے جو نبی ہے اس کے اندر سارے بشری تقاضے ہوتے ہیں، لیکن ایک چیز بہرحال ہوتی ہے، وہ یہ کہ نبی اپنی جسمانی قوت کے اندر، اپنے صبر کے اندر، اپنے حوصلے کے اندر، اپنی برداشت کے اندر عام انسانوں سے بہت زیادہ ہوتا ہے، عام انسانوں سے بہت زیادہ ہوتا ہے جسمانی قوت کے اندر بھی۔ اسی لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ نا جو عرب کے پہلوان تھے، انہوں نے آپ سے مقابلے کیے، آپ نے اٹھا کے پرے پھینکا، ان کو چیلنج کرتے تھے، آئیں آئیں ہمارے مقابلے پہ آئیں، تو حضور آئے، لوگ جمع ہو جاتے تھے، چلو یہ تماشا دیکھتے ہیں۔ ابھی جو ہیں یہ نیچے گرے ہوں گے، پہلوان ہیں، لیکن اللہ رب العزت نے جسمانی قوت اتنی دی ہوتی ہے نبی کو کہ وہ جسمانی قوت میں عام انسانوں سے بہت زیادہ ہوتا ہے، اسی لیے اس کو عام انسانوں سے زیادہ شادی کی اجازت بھی ہوتی ہے، اسی لیے وہ عام انسانوں سے زیادہ عبادات میں مشقت کرتا ہے، عام انسان اتنی نہیں کر سکتے، اس لیے وہ عام انسانوں سے زیادہ جہاد کرتا ہے، اس لیے وہ عام انسانوں سے زیادہ بھوک برداشت کرتا ہے، پیاس برداشت کرتا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے روزے 6-7 دن کے گزرے، 6-7 دن کا ایک روزہ مسلسل بغیر کھائے پیے، صوم وصال اس کو کہتے ہیں۔ تو جسمانی قوت بھی اسی اعتبار سے بہت زیادہ ہوتی ہے، صبر بھی اتنا، برداشت بھی اتنی ہے نبی کے اندر۔ تو وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ، اور ہم نے آپ سے پہلے جتنے بھی رسول بھیجے، وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً، ہم نے ان کو بیویاں بھی دی اور ہم نے ان کو بچے بھی دیے۔ وَمَا كَانَ، اور نہ تھا، لِرَسُولٍ کسی رسول کے لیے، أَن يَأْتِيَ کہ وہ لے آتا، بِآیَةٍ کوئی نشانی، إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ اللہ کی اجازت کے بغیر، اور نبی اللہ کے اذن اور اجازت کے بغیر کوئی نشانی نہیں لا سکتا۔ لیکن کہتے تھے جس طرح فلاں نبی وہ فلاں معجزہ لے کے آیا تھا، آپ وہ معجزہ کیوں نہیں دکھاتے؟ تو جواب یہ ہے کہ نبی اپنی مرضی سے نہیں لاتا، اللہ دیتے ہیں جس کو جو دیتے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کو اگر ید بیضا دیا، عصا دی، تو یہ سوال نہیں ہو سکتا کہ پھر حضور کے پاس ید بیضا اور عصا کیوں نہیں تھی؟ بھائی اللہ تعالیٰ ہر نبی کو دیتے ہیں وقت کے مطابق، ضرورت کے مطابق۔ لکل اجل، ہر دور کے لیے کتاب موجود رہی ہے۔ لکل اجل کتاب، ہر دور کے لیے کتاب موجود رہی ہے۔ یمحو اللہ، مٹاتے ہیں اللہ، ما یشاء، جو چاہتے ہیں، ویثبت، اور جو چاہتے ہیں اس کو باقی رکھتے ہیں۔ اللہ جو چاہتے ہیں مٹاتے ہیں، اور اللہ جو چاہتے ہیں باقی رکھتے ہیں۔ وَعِندَهُ، اللہ کے پاس ہے، الکتاب، اصل کتاب اللہ کے پاس ہے۔ یہ بھی سوال کا جواب تھا، اعتراض کا جواب۔ اعتراض کا جواب یہ تھا کہ جناب پچھلی کتابیں تھیں نا، تو نئی کتاب کی کیا ضرورت ہے؟ تو اس کا جواب تو یہ آیا کہ ہر زمانے کے لیے اللہ تعالیٰ کتاب نازل فرماتے ہیں۔ اب یہ زمانہ آیا ہے، لہذا اس کے لیے اللہ نے کتاب نازل کی۔ اچھا، پھر سوال یہ آتا ہے کہ پچھلی کتاب کے اندر کوئی باتیں اور تھیں، اس میں کچھ اور ہیں، بہت سارے جزوی احکامات ہوتے ہیں، تو اللہ اس کا جواب یہ دے رہے ہیں بوقت ضرورت اللہ تعالیٰ جس حکم کو چاہتے ہیں باقی رکھتے ہیں، جس حکم کو چاہتے ہیں ختم کر دیتے ہیں۔ آج سے 200 سال پہلے، 500 سال پہلے ایک حکم کی ضرورت تھی، اللہ نے باقی رکھا تھا۔ آج 500 سال کے بعد ایک حکم کی ضرورت نہیں ہے، اللہ نے ختم کر دیا۔ وَعِندَهُ الکتاب، اچھا اس کا الکتاب کے آپ دو مطلب لے سکتے ہیں۔ اصل کتاب اللہ کے پاس ہے،
اور یوں بھی کہہ سکتے ہیں اصل اتھارٹی اللہ کی ہے، اتھارٹی اللہ کی، وہ جو چاہے باقی رکھے، وہ جو چاہے ختم کر دے، اسے اختیار ہے، کیونکہ وہ اتار رہا ہے، وہ مالک ہے، کتاب کا مالک بھی وہ ہے۔ یمحو اللہ ما یشاء ویثبت، وہ جو چاہتا ہے مٹاتا ہے، جو چاہتا ہے باقی رکھتا ہے۔ وعندہ ام الکتاب، اصل کتاب اس کے پاس ہے۔ وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ، ہو سکتا ہے ہم آپ کو دکھا دیں، بعض کچھ، الذی جس کا، نعدہم ہم ان سے وعدہ کر رہے ہیں، جس عذاب کا ہم ان سے وعدہ کر رہے ہیں، ہو سکتا ہے اس میں سے کچھ ہم آپ کو دکھا دیں، او یا نتوفینک، ہو سکتا ہے ہم اس سے پہلے ہی آپ کو اٹھا لیں، ہو سکتا ہے ہم اس سے پہلے ہی آپ کو اٹھا لیں۔ فَإِنَّمَا، تو بے شک، علیک، آپ کے ذمہ ہے، البلاغ، پہنچانا، علیک البلاغ، پہنچانا آپ کے ذمہ ہے، وعلینا الحساب، اور ان کا حساب لینا ہمارے ذمہ ہے۔ آپ پیغام پہنچائیں، جو مانے مانے، جو نہ مانے نہ مانے، حساب پھر ہم لیں گے، جو نہیں مانے گا دیکھیں گے پھر اس کو۔ اولم، کیا نہیں، یرو، یہ لوگ دیکھتے ہیں، اولم یرو، کیا یہ لوگ دیکھتے نہیں ہیں، انا، کہ بے شک ہم، نأتی الارض، لا رہے ہیں زمین کو، ننقصها، اس کو گھٹاتے ہوئے، من اطرافها، ان کے اطراف سے۔ اولم یرو انا نأتی الارض ننقصها من اطرافها، کیا یہ لوگ دیکھتے نہیں ہیں کہ ہم ان کے اطراف سے زمین گھٹاتے چلے جا رہے ہیں۔ گھٹانے کا مطلب کیا ہے؟ یہ اسی طرح سے ایک ہماری اردو زبان میں محاورہ استعمال ہوتا ہے، پاؤں کے نیچے سے زمین سرکنا، ہم ان کے پاؤں کے نیچے سے زمین سرکاتے جا رہے ہیں۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے، دیکھو تمہارا اقتدار جو بہت بڑا تھا وہ بتدریج کم ہوتا جا رہا ہے، مسلمان آہستہ آہستہ پھیل رہے ہیں، جہاں جہاں مسلمان پھیل رہے ہیں وہاں وہاں تمہارا خاتمہ ہوئی جا رہا ہے۔ اولم یروا انا ناتی الارض ننقصها من اطرافها، کیا یہ دیکھتے نہیں ہیں کہ ہم زمین کو ان کے اطراف سے گھٹاتے چلے آ رہے ہیں۔ واللہ یحکم، اور جب اللہ کوئی فیصلہ کر لیتا ہے نا تو لا معقب لحکمہ، پھر کوئی اس کے فیصلے کو پیچھے نہیں کر سکتا، ٹال نہیں سکتا کوئی۔ وہو سریع الحساب، اور وہ بہت جلد حساب لینے والا ہے۔ وقد مکرا، بڑی چالیں چلیں، بڑی سازشیں کی، بڑے داؤ پیش کیے، الذین، ان لوگوں نے، من قبلہم، جو ان سے پہلے گزر چکے ہیں۔ فللہ، اللہ کے پاس ہیں، المکر جمیعا، ان کے سب چالیں، ان کے سب چالوں کا اللہ کو پتا ہے۔ جو ان سے پہلے، تو تمہاری چالوں کا نہیں پتا ہوگا۔ فللہ المکر جمیعا، اللہ کو ان کی ساری چالوں کا، ساری چالیں اللہ کے پاس ہیں ان کی۔ یعلم، جانتے ہیں اللہ، ما تکسب، کیا کرتا ہے، کل نفس، ہر شخص کیا کرتا ہے اللہ جانتے ہیں۔ وسیعلم، بہت جلد جان لیں گے، الکفار، کفار بہت جلد جان لیں گے، لمن عقبی الدار، آخرت کا اچھا انجام کس کا ہے۔ کفار بہت جلد جان لیں گے کہ آخرت کا اچھا انجام کس کے لیے ہے۔ وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا، اور کافر کہتے ہیں، لَسْتَ مُرْسَلًا، آپ رسول نہیں ہیں، کافر کہتے ہیں آپ رسول نہیں ہیں۔ قل، آپ کہیے، کفا باللہ، اللہ کافی ہے نا، شہیدن، گواہ، بینی و بینکم، میرے اور تمہارے درمیان، میرے اور تمہارے درمیان اس بات کی گواہی دینے کے لیے کہ میں اللہ کا نبی ہوں یا نہیں ہوں، اللہ گواہ ہے، وہ کافی ہے، اللہ کافی ہے۔ ہم پڑھیں گے انشاءاللہ، یہ سورہ الحجرات کی آخری آیت ہے، وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا مُحَمَّدٌ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اس بات کی گواہی دینے کے لیے کافی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے، بس۔ وَكَفَى بِاللَّهِ، قُلْ كَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ، آپ کہیے کہ اللہ کافی ہے گواہ میرے اور تمہارے درمیان، وَمَن، اور ہر وہ شخص، عِندَهُ، جس کے پاس، علم الکتاب، کتاب کا علم ہے، وہ بھی یہ گواہی دے گا کہ میں اللہ کا نبی ہوں، اللہ کا رسول ہوں، بس یہاں